मौर्रखा यकुम मई 2022 मुताबिक 29 रमजान मुबारक 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। दिल्ली के विज्ञान भवन में वज़राए आला और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मुश्तरका तकरीब में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस NV रमन ने कहा कि अदालत के फैसले हुकूमतों के जरिए बरसों नाफिज नहीं किए जाते। अदालती ऐलानात के बावजूद कसदन गैर फ़आलियत है जो मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। हालांकि पॉलिसी बनाना हमारे दायरे अख्तियार में नहीं है। अगर कोई शहरी अपनी शिकायत लेकर हमारे पास आता है तो अदालत उसे मना नहीं कर सकती। मुल्क के चीफ जस्टिस ने अंग्रेजी के अलावा मकामी जबानों में भी हाई कोर्ट में समाअत की वकालत की। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट में मकामी जबानों में समाअत होनी चाहिए ताकि इंसाफ आम लोगों तक पहुंच सके। CJI ने कहा कि अब इस सिलसिले में आगे बढ़ने का वक्त आ गया है। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले के देवबंद के मारूफ और मुमताज इस्लामी तालीमी इदारे दारुल उलूम में दाखिले के लिए अब पहले से ज्यादा सख्त कवानीन बनाए गए हैं। दिवायर हिंदी की रिपोर्ट के मुताबिक दारुल उलूम के नायब मुहतमिम मौलाना अब्दुल खालिक मदरासी ने जुमे को एक बयान में कहा कि दाखिला लेने वाले नए तलबा को आधार कार्ड के साथ अपने शनाख्ती कार्ड की फोटोकॉपी जमा कराना होगी, जिसकी तस्दीक मकामी इंटेलिजेंस यूनिट यानी LIU और दीगर सरकारी एजेंसियों से कराई जाएगी और शनाख्ती कार्ड गलत पाए जाने पर न सिर्फ दारुल उलूम देवबंद से निकाल दिया जाएगा बल्कि कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। उन्होंने बताया कि जो तलबा इस साल दारुल उलूम में दाखिला लेना चाहते हैं उन्हें पिछले मदरसे का सर्टिफिकेट, वहां से हासिल करदा मार्कशीट और आधार कार्ड, अपना और अपने वालिद का मोबाइल नंबर वगैरह जमा कराने होंगे। उत्तर प्रदेश के अलावा दीगर बीजेपी हुक्मरान रियासतों में भी मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाने का मुतालबा जारी है। बिहार में भी बीजेपी ने जनता दल यू के साथ मुश्तरका तौर पर हुकूमत बनाई हुई है, इसलिए कुछ बीजेपी लीडरान ने बिहार में भी लाउड स्पीकर तनाज़े को तूल देना शुरू कर दिया है। नीतीश कुमार हुकूमत के वजीर जनक राम ने कहा कि मुल्क के कानून से बड़ा कोई मजहब नहीं है, मुल्क और रियासत कानून के तहत चल रही है, इसलिए अगर ये कानून यूपी में आया है तो उसका असर बिहार पर भी पड़ेगा। जब इस सिलसिले में बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार से सवाल किया गया तो उन्होंने इसे फालतू इशू करार दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार में इन सब चीजों पर कोई खतरा नहीं है। गुजरात असेंबली इंतखाबात भले ही अभी करीब 8 माह दूर है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने तैयारियां तेज कर दी हैं। आज वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ गुजरात के वजीर आला भूपेंद्र पटेल और रियासत के दीगर लीडरों के साथ करीब 2 घंटे तक मीटिंग चली, जिसमें पार्टी के आला मरकजी लीडरान भी शामिल हुए। इस मीटिंग को लेकर आम आदमी पार्टी आप ने बीजेपी पर निशाना साधा है। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया कि क्या बीजेपी अगले हफ्ते गुजरात असेंबली को तहलील करके गुजरात के इंतखाबात का ऐलान करने जा रही है? आपका इतना खौफ? खबरों के मुताबिक केजरीवाल भी आज रात गुजरात के दौरे पर होंगे। सऊदी अरब में शव्वाल का चांद नजर नहीं आया, जिसकी वजह से ईद उल फित्र 2 मई बरोज पीर को मनाई जाएगी। हरमैन शरीफैन के समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर आगाह करते हुए बताया गया कि शव्वाल 1443 का चांद नजर नहीं आया। कल रमजान मुबारक का 30वां रोजा होगा। ईद उल फित्र 2 मई 2022 को होगी। उधर लीबिया में भी चांद नजर नहीं आया, जिसके बाद ईद उल फित्र पीर को मनाई जाएगी। लीबियाई हुक्काम के मुताबिक यकुम मई को आखिरी रोजा होगा और 2 मई को ईद उल फित्र मनाई जाएगी। वहीं ऑस्ट्रेलियाई फतवा काउंसिल ने भी ऐलान करते हुए बताया है कि यकुम मई 2022 को रमजान मुबारक का आखिरी रोजा होगा और ईद उल फित्र 2 मई 2022 बरोज पीर को मनाई जाएगी। रियासत की खूबसूरत पुरशिकोह और तारीखी ईदगाह लखनऊ में नमाज ईद उल फित्र के इंतजामात के सिलसिले में ईदगाह कमेटी और इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया फिरंगी महल के अराकीन की एक अहम मीटिंग हुई। मीटिंग में इमाम ईदगाह लखनऊ मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली, चेयरमैन इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया ने रमजान मुबारक का बड़ा हिस्सा बखैर आफियत गुजर जाने पर अल्लाह का शुक्र अदा किया और रोजेदारों को मुबारकबाद दी। उन्होंने तमाम मुसलमानों से दरख्वास्त की कि ईद की नमाज से पहले वो सदक़े फित्र जरूर अदा कर दें। उन्होंने ये भी अपील की कि वो रसूल अकरम और सहाबा किराम की पैरवी करते हुए ईदगाह में ईद उल फित्र की नमाज अदा करें, इसलिए कि आप और आपके सहाबा किराम ने ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा की नमाज हमेशा ईदगाह में अदा की है। मौलाना ने बताया कि ईदगाह में ईद की नमाज की तैयारियां और इंतजामात मुकम्मल हो चुके हैं। इंस्टीट्यूट फॉर सोशल हार्मोनी एंड अपलिफ्टमेंट यानी ईशू की जानिब से नूरानी मस्जिद आदर्श नगर दुबग्गा में मेहनतकश और तालीमी और माशी तौर पर कमजोर बिरादरान मिल्लत के साथ रोजा अफ्तार का एहतमाम किया गया, जिसमें हाजरीन से खिताब करते हुए मौलाना मुनव्वर सुल्तान नदवी ने कहा कि रमजान का महीना एक ट्रेनिंग कोर्स है जिससे मुसलमानों को गुजरना होता है ताकि पूरे साल इस तरबियत के साथ जिंदगी गुजार सके। इंस्टीट्यूट फॉर सोशल हार्मोनी एंड अपलिफ्टमेंट के चेयरमैन सुबुकदोश IAS अफसर डॉक्टर अनीस अंसारी ने इस मौके पर कहा कि आज के नौजवानों को कामयाब होने के लिए 3 मैदान में मेहनत से काम करना होगा। तालीमी मैदान में आला तालीम हासिल करें, सियासी मैदान में अपना कद बुलंद करें और तिजारत के मैदान में भी आगे बढ़ें। ओम प्रकाश राजभर ने भी अब समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर आजम खान से मुलाकात के लिए वक्त मांगा है। बताया जा रहा है कि इससे पहले राजभर की सीतापुर जेल में बंद आजम खान से मुलाकात हो सकती है। जराये से पता चलता है कि ओम प्रकाश राजभर के साथ मऊ जिले के MLA अब्बास अंसारी भी मौजूद होंगे। बता दें कि पिछले कई दिनों से आजम खान की अखिलेश यादव से नाराजगी की खबरें जोरों पर हैं। इन खबरों के दरमियान शिवपाल यादव ने सीतापुर जेल पहुंचकर उनसे मुलाकात की थी। शिवपाल यादव ने खुद एक बयान में कहा है कि ईद के बाद नई पार्टी बनाने पर मीटिंग होगी, जबकि वो शुरू से ही आजम खान के हक में हैं। ऐसे
ایسے میں امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اعظم خان، شیوپال سنگھ یادو، بابو سنگھ کشواہا، دودھ پرساد، چندرشیکھر آزاد سمیت تمام علاقائی لیڈر مل کر ایک مورچہ بنا سکتے ہیں۔ اتر پردیش میں تمام مذہبی رہنماؤں کی رضامندی سے مذہبی مقامات سے اضافی لاؤڈ اسپیکر ہٹانے کا کام تیزی سے جاری ہے۔ پولیس اور انتظامیہ کے اہلکاروں نے اب تک ریاست کے مختلف مذہبی مقامات سے 45,773 لاؤڈ اسپیکرز کو ہٹایا ہے۔ ساتھ ہی معیار کے مطابق 58,861 لاؤڈ اسپیکر کی آوازوں کو کم کیا گیا ہے۔ اتر پردیش پولیس کے مطابق ریاستی حکومت کے احکامات پر سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ تمام مذاہب کے گروؤں کی رضامندی کے بعد مذہبی مقامات سے اضافی لاؤڈ اسپیکر ہٹانے کا کام جاری ہے۔ واضح رہے کہ ریاستی محکمہ داخلہ کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری اونیش اوستھی نے حکم نامہ جاری کرتے ہوئے تمام تھانوں کو ہدایت دی تھی کہ خصوصی مہم چلا کر غیر قانونی اور بلند آواز والے لاؤڈ اسپیکرز کو ہٹایا جائے۔ میرٹھ میں رمضان المبارک کے 26ویں روزے کے موقع پر مہانگر کانگریس کمیٹی کے صدر رام کمار نے کانگریس پارٹی ہیلپ ڈیسک کے ذریعے ضرورت مند لوگوں میں خشک راشن کٹس تقسیم کی، جس میں مرکزی کردار کانگریس پارٹی کے رہنما اشرف خان نے ادا کیا۔ اس موقع پر رام کمار نے کہا کہ ہمیں ملک میں اس طرح کے ماحول میں باہمی بھائی چارے کا پیغام دینے کی ضرورت ہے۔ ہمیں تمام مذاہب کو ساتھ لے کر چلنا ہے اور تمام مذاہب کے تہواروں کا احترام بھی کرنا ہے۔ رمضان کی 27ویں شب دیوبند میں واقع مکتبہ جامعہ قاسمیہ میں حافظ محمد عفان ابن مولانا محمد ابراہیم قاسمی نے تراویح میں کلام اللہ کی تکمیل کی سعادت حاصل کی۔ تکمیل کلام پاک کے اس مبارک موقع پر مجمع سے خطاب کرتے ہوئے جامعہ قاسمیہ دار تعلیم و ثنا دیوبند کے محتمم مولانا محمد ابراہیم قاسمی نے کہا کہ قرآن مجید قیامت تک باقی رہنے والا ایک لازوال معجزہ ہے۔ اس سے پہلے کی کتابوں میں سے کوئی بھی اپنی اصلی شکل میں محفوظ نہیں رہی، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قرآن آخری آسمانی کتاب ہے جو دنیا کی ہدایت کے لیے بھیجی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ قرآن کا پڑھنا، پڑھانا، سننا اور سنانا ثواب کا باعث ہے۔ رامپور ریاست کے رامپور میں اکثریتی فرقے سے تعلق رکھنے والے وکی راج ایڈوکیٹ نے رمضان المبارک کا روزہ رکھ کر رکن اسمبلی اعظم خان کی رہائی کے لیے دعائیں کی۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ 2.5 برس سے رامپور کے رکن اسمبلی اعظم خان فرضی مقدمات میں سیتاپور جیل میں قید ہیں۔ موجودہ حکومت ان پر ظلم و زیادتی کا کوئی موقع بھی ہاتھ سے جانے نہیں دے رہی ہے، اسی لیے میں نے رمضان المبارک کا روزہ رکھ کر اللہ سے خصوصی دعائیں کی ہیں کہ اعظم خان جلد سے جلد جیل سے رہا ہو کر ہم سب کے درمیان آ جائیں۔ وکی راج ایڈوکیٹ نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ملک کی صدیوں پرانی گنگا جمنی تہذیب رہی ہے، لیکن گزشتہ چند برسوں سے بی جے پی کے اقتدار میں آ جانے کے بعد ہندو مسلم اتحاد اور بھائی چارے کو توڑنے کی مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں۔ قاضی سید ضیاء العارفین قادری قاضی شہر امام عیدگاہ بانگر مئو نے تمام مسلمانوں سے اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ 29 رمضان المبارک بروز اتوار بعد نماز مغرب چاند دیکھنے کی پوری کوشش کریں۔ اگر رویت عام نہ ہو اور کچھ لوگ چاند دیکھیں تو چاند دیکھنے والے معتبر حضرات رویت ہلال کمیٹی بانگر مئو کے صدر کو بذات خود شرعی شہادت پیش کریں یا دفتر کو فوری طور پر مطلع کریں اور شہادت بہم پہنچائیں تاکہ آپ کے تعاون سے رویت ہلال کمیٹی صحیح تاریخ کا بروقت اعلان کر سکے۔ اودامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سعودی عرب میں المسجد الحرام مکہ مکرمہ میں رمضان کے دوران 19 ملین زائرین اور نمازیوں نے تیسری توسیع والی عمارت میں نماز ادا کی۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق شمالی توسیع والے ادارے کے انچارج انجینئر ولید مسعودی نے بتایا کہ رمضان کے دوران تیسری سعودی توسیع والی عمارت میں تراویح، تہجد اور 5 فرض نمازوں کی ادائیگی کے انتظامات کیے گئے تھے۔ 1,89,11,278 افراد نے وہاں نماز ادا کی۔ انجینئر مسعودی نے بتایا کہ تیسری توسیع والی عمارت میں فی گھنٹہ 5 لاکھ سے زیادہ افراد کی گنجائش ہے، ان میں سے 2.5 لاکھ عمارت کے اندر اور 2.5 لاکھ سے زیادہ صحنوں میں نماز ادا کر رہے ہیں۔ جنوبی صومالیہ میں ہفتے کی صبح سڑک کنارے دھماکے میں 10 فوجی ہلاک اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ صومالی نیشنل آرمی ریڈیو نے اطلاع دی کہ فوجی گاڑیوں کے قافلے کی ایک گاڑی بارودی مواد کے اوپر چڑھ گئی، جس کے بعد وہ پھٹ گیا۔ انہوں نے کہا کہ دھماکہ خیز مواد الشباب کے عسکریت پسندوں نے رکھا تھا۔ ایس این اے ریڈیو نے کہا کہ قاعدہ سے منسلک دہشت گروپ الشباب نے دھماکے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روس کے وزیر خارجہ نے میڈیا سے گفتگو میں یوکرین جنگ کا ذمہ دار امریکہ اور نیٹو کو قرار دیتے ہوئے کہا کہ جب تک یہ دونوں یوکرین کو ہتھیار فراہم کرتے رہیں گے جنگ کا خاتمہ ممکن نظر نہیں آتا۔ انہوں نے روسی فوج کی یوکرین میں کارروائی کے سست روی کے شکار ہونے کے دعوے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ روسی فوج کی عسکری کارروائیاں منصوبے کے تحت آگے بڑھ رہی ہیں۔ انہوں نے اقتصادی اور معاشی پابندیوں کے حوالے سے کہا کہ ان کا ملک اب ڈالر پر انحصار کم کر رہا ہے اور تجارت میں ملکی کرنسی روبل کو ترجیح دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ اپنے ٹیکنالوجی سیکٹر کو بھی خود کفیل بنانے کی کوششوں میں سرگرم عمل ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اپنی حکومت کے خاتمے کے بعد مئی کے آخری ہفتے میں اسلام آباد کی طرف مارچ کی کال دی ہے۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ میں تحریک انصاف کو نہیں تمام پاکستانیوں کو اس لیے کال دے رہا ہوں کہ ہمارے ملک کی توہین کی گئی ہے۔ بیرون ملک سازش کے تحت ملک کے کرپٹ ترین لوگوں کو ملک کے اوپر مسلط کیا گیا ہے۔ اس وقت وفاقی کابینہ میں 60% لوگ ضمانتوں پر ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں چاہتا ہوں کہ ابھی سے تمام لوگ تیاری کر لیں اور ہماری تیاری کا آغاز چاند رات سے ہوگا۔
اقوام متحدہ میں ایران کی سفیر اور نائب مستقل مندوب زہرا ارشادی نے جمعے کے روز شام کے مسئلے پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایران کیمیائی ہتھیاروں کا بڑا شکار ہونے کے ناطے کسی بھی جگہ کسی کی طرف سے اور کسی بھی حالت میں کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال کی شدید مذمت کرتا ہے۔ محترمہ ارشادی نے کہا کہ شام نے اپنے کنونشن کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے حقیقی کوششیں کی ہیں اور OPCW تکنیکی سیکریٹریٹ کے ساتھ تعاون کرنے کی اپنی رضامندی کو ثابت کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تاہم یہ مایوس کن ہے کہ بعض ریاستوں نے شام کے کیمیائی ہتھیاروں کی فائل کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی ہے۔